خبر دیں ڈیرہ اسماعیل خان سے جب دھماکے میں تین افراد جان بحق ہو گئے اور بے زخمی ہیں ڈی ایس پی سکار شاہ نے اس بات کی تصدیق کی اب بس میرا نام تو راب حیدر ہے میری عمر بہت کم ہے لیکن اس عمر میں میں نے بہت کچھ سنا ہے بہت کچھ دیکھا ہے اور بہت کچھ محسوس کیا ہے مجھے اپنے وطن پاکستان سے بہت محبت ہے میں اس ملک کے ایک چھوٹے سے شہر ڈیرہ اسماعیل خان سے تعلق رکھتا ہوں یہ وہ شہر ہے کہ جسے ڈیرہ پلاندا سہرا کے نام سے جانا جاتا تھا جہاں لوگ ایک دوسرے کی عزت کرتے مل جل کر رہتے جہاں ہر شخص محفوظ تھا جہاں دوستی تھی محبت تھی میں نے سنا کہ یہ شہر محبتوں کے ساتھ پروان چڑھا لیکن افسوس میں نے جب سے آنکھ کھولی میں نے اس شہر میں گلیوں میں خون بکھرتے دیکھا ہے میں نے جب سے آنکھ کھولی ہے آج تک کئی کہانیاں کئی داستانیں اور کئی واقعات ایسے سن چکا ہوں جن میں بے امنی ہے جن میں قتل و غارت گری ہے جب میں بڑا ہوتا رہا میرے والدین نے مجھے بتایا کہ میں مسلمان ہوں اور مسلمان مسلمان کا بھائی ہوتا ہے وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا وہ کسی کو تکلیف نہیں دیتا وہ اللہ کی مخلوق کا خیال رکھتا ہے لیکن اب جب میں بڑا ہو رہا ہوں تو میں اپنے شہر میں ایسی کئی کہانیاں دیکھتا ہوں جہاں مسلمان کے ہاتھوں مسلمان کا قتل ہوا ہے یقیناً وہ مسلمان نہیں ہے لیکن ہاں جس کو تکلیف پہنچی ہے وہ مسلمان ضرور ہے اس ملک کے پیارے لوگوں اس دنیا کے پیارے لوگوں میں آپ کو آج اپنے شہر کے ماضی میں لے جاتا ہوں جہاں 13 برس پہلے 2008 میں ایک خاندان کے معصوم بچے یتیم ہوئے ایک خاندان کے بہت سارے جوان اس دنیا سے رخصت ہوئے وجہ کوئی اور نہیں تھی وجہ وہ دہشت گردی تھی جس نے اس پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے آئیے ذرا 2008 میں جھانک کر دیکھتے ہیں کہ ہم نے کیا کھویا ہم نے کیا پایا آئیے ڈیرہ اسماعیل خان 19 اگست 2008 ظلم بے حسی اور انسان کا چولی دامن کے ساتھ حضرت حابیل کے قطرہ خون سے جس ظلم کی داستان رقم ہوئی وہ آج بھی کسی نہ کسی صورت چلتی آ رہی ہے آلہ اس ظلم تبدیل ہوئے طریقہ کار تبدیل ہوئے مگر ظلم کی روش آج بھی ویسے ہی قائم ہے ایک نامعلوم گولی یا بارود سے بھرے آلہ جانکش یہ نہیں دیکھتے کہ کون ہے بس جان لے لیا کرتے ہیں ارض پاکستان پر ایک خطہ خیبر پختونخوا کے سینے میں بہتے دریائے سندھ کے کنارے روایات کا امین بنا جگمگا رہا ہے مگر اس کی آباد گلیاں آہستہ آہستہ سنسان ہو رہی ہیں گھروں کی بے آبادیوں میں حسرتوں کی سسکیاں سنائی دیتی ہیں بیوگی اور بے اولادی کی کہانیاں زبان زد عام ہیں یہ شہر ڈیرہ اسماعیل خان ہے ڈیرہ اسماعیل خان محبتوں کا شہر تھا مگر دہشت گردی کی لہر سے اس کی مسکراہٹیں چھن گئیں 19 اگست 2008 ایک ایسی ہی تاریخ کی یاد دلاتا ہے چاہ سید منور شاہ ایک نواحی بستی جس کے چہرے پر آج بھی سانحے کے نشان نمایاں ہیں باسط زیدی کی نامعلوم گولیوں سے شہادت ڈسٹرکٹ اسپتال کا ایمرجنسی وارڈ لاش کو وصول کرنا ہے کچھ دوست اور اہل خانہ اور اچانک سے خودکش حملہ آئیے اس کے بعد کی کہانی انہی خاندانوں کے آنسوؤں میں سنتے ہیں میرا نام فہمیدہ بدول ہے میں باسط شہید کی والدہ ہوں 19 اگست تھی نا اور صبح 9:30 بجے 9:45 اس طرح کا ٹائم تھا نا ہم اپنے گھر والی اپنے مصروفیات میں جیسے عورتوں کے کام ویسے مصروف تھی اس رات 12 بجے تک باسط کو نیند نہیں جاگ رہا تھا اپنی بیٹی 1 سال کی اس کی بیٹی تھی اس نے اپنی بیٹی کو سینے پر سلایا ہوا تھا اور ساتھ ٹی وی بھی دیکھ رہا تھا ٹی وی پر کوئی پروگرام لگا ہوا تھا مذہبی پروگرام مجھے بھی نیند نہیں آ رہی تھی نا تو پھر میں اس کے پاس ایسے جاگ رہا تھا وہ بھی جاگ رہا سامنے سوئے لیٹے ہوئے تھا تو پھر میں اس کے پاس میں نے کہا کیوں آپ اتنی دیر تک کیوں جاگ رہے ہیں تو اس نے کہا کہ مجھے نیند نہیں آ رہی نا بس یہ بات کہی بس بیٹھی میں بھی ساتھ بیٹھی پھر بس اس کے بعد پھر میں اپنے بیڈ پر آ گئی وہ بھی ان کو میں نے کہا سو جاؤ بیٹی دیر ہو گئی ہے صبح جب میں اٹھی تو میں اماں اور ابا بابا جی کے گھر چلی گئی ان کو وہ ضعیف تھے ماں باپ تھے ان کو میں نے ناشتہ پکانا تھا ادھر چلی گئی تو پھر اس میں واپس آئی تو یہ تینوں بھائی اس نے ناشتہ بھی نہیں کیا اس دن پہلے اس نے کہا مجھے ناشتہ پکا دو نا اپنی بھی اس سے وائف سے کہا پھر اس نے کہا کہ میں ادھر میں نے
اسٹور پر جانا ہے، اسے میں نے وہ کرنا ہے، بینک میں سیل جمع کرانے۔ پہلے ایک دن اس کی بیٹی کی سالگرہ تھی، وہ بھی سب اس نے خوب دھوم دھام سے منائی۔ اس نے اپنے بھی نیا سوٹ بنایا تھا، سفید بیوی کا اور بیٹی بچی کا بھی، یہ سب جمع تھے، اس نے وہ کیا۔ پھر اس کے بعد صبح وہی سوٹ اس نے پہنا ہوا تھا، موٹر سائیکل پر وہ بھی بیٹھا۔ پہلے دونوں تینوں بھائی اکٹھے آفس کو لیے نکلے نا، پہلے ثاقب نکلا، پھر محمود نکلا، پھر باسط نکلا نا۔ پہلے میں نے پر درود پڑھ پاک پڑھ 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 کر ان پر پھونکا بھی، اس کے بعد بس اس کے بعد وہ دیا۔ اچھا پایا اس وقت، میں نے کہا میں اس قابل ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میرے بیٹے کو، میرے بیٹے کے ذریعے مجھے یہ درجہ دیا ہے، اس کو شہادت کا درجہ دیا اور مجھے بھی شہید کی ماں وہ کیا ہے، سعادت بخشی ہے اس نے اللہ تعالیٰ نے۔ ایک گھنٹہ بھی نہیں گزرا تھا تو سب میرے پاس جمع ہو گئے، سب ہوتے جیسے ہوتی رواج ہوتا ہے۔ اس کے بعد ایک آدھا لمحہ، تھوڑے سے لمحے کے بعد پھر انہوں نے وہ کر دیا کہ دھماکہ ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ پھر شروع سے مختلف تھا باسط، اس کی اپنی، ہر بچے کی اپنی اپنی ہوتی ہے نا، انسان بس عبادت گزار تھا بہت، بچپن سے بہت نماز، بہت بچپن سے نماز بھی پڑھتا تھا، پھر ایسے ایسے بڑا ہوتا شب نماز شب پڑھتا تھا، پھر وہ ایسے قرآن پاک تلاوت کرنا، تو پھر ایسے وہ بھی جیسے فقیرانہ اور سادہ سادہ سے آنا۔ جب دھماکہ ہوا تو میری آنکھوں میں بس سیاہ رات ہو گئی، اور تو کچھ مجھے معلوم نہیں، نہ میں نے دھماکے کی آواز، مجھے آج تک نہیں پتہ کہ دھماکہ۔ لوگ کہتے ہیں کہ 7 کلومیٹر سے ہم نے آواز سنی، کوئی کہتا ہے ہم نے کہاں سے سنی، مگر میں تو ادھر ہی تھا، گز کا فیصلہ نہیں، ادھر ہی دھماکہ ہوا، میں نے تو آواز بس یہی آنکھوں کے آگے اندھیرا اور بس، مجھے کچھ نہیں ہے یاد۔ جب میں ہوش میں آیا تو اس وقت میں اس میں آئی سی یو میں تھا اسلام آباد، صرف ایک ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان اور محمد و اہل بیت محمد کے مدد اور ان کو ذکر سے مجھے جو تقویت ملتی ہے اور ملتی رہی ہے اور ملتی ہے اب بھی، بس وہی ہے طاقت۔ مجھے جو سبق ملا ہے وہ یہ ہے، ہم پر ویسے بھی ظلم ہوتے رہے ہیں 1400 سال سے، مگر اب جو یہ جو ہوا ہے نا، یہ ہمارے لیے ایک سبق تھا، تمام کے لیے، جو صاحب حیثیت تھے یا غریب تھے، یہ بہت بڑا سبق ہے کہ اب ہمیں دوسرے کی تکلیف کو اتنا محسوس کرے کہ مجھے اب ہو گئی، یہی میں نے سبق حاصل کیا، اور تمام کو کہتا بھی اب تک یہی ہوں کہ مجھے یہ سبق بہت بڑا ملا۔ یہ مجھے دیکھ دیکھ کر خود ہمت باندھتے گئے، کیونکہ میں ایک تو جتنے بھی، جب دھماکہ ہوا سب سے زیادہ ایجڈ میں تھا اور کوئی نہیں تھا، تو میں ادھر ہی پڑا ہوا تھا، یہ سننے کے قابل ادھر ہی، میرے پاس اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے بھائی عنایت علی زیدی کو اور بھائی مجاہد، اور یہ 3-4 آدمی ایسے آئے تھے، تو میں نے ان کو کہا تھا ان شاء اللہ تعالیٰ ایک دن دیکھ لینا، میں ادھر ہی گلیوں میں ہوں گا ان شاء اللہ۔ جب میرے آپریشن ہوئے تو آپریشن اتنا سخت آپریشن تھے، جب یہ کاٹی گئی اور میرا KRL میں وہ ہوا تھا، میں نے درود پڑھنا شروع کیا، بس یہ محمد و اہل بیت محمد کے یہ معجزات ہیں۔ اور یہ بلا شبہ سب سے زیادہ تو اپنی وائف ہوتی ہے جو انتہائی تکلیف میں، اور دوسرے اپنے بچے، بعد اللہ اور محمد و اہل بیت محمد، سب سے زیادہ وائف اور اپنے بچے، اب تک ایسے ہیں، اب میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، بس بڑوں کی عزت صحیح معنوں میں، جس طرح محمد و اہل بیت محمد کا فرامین ہے اور چاہتے ہیں، صحیح دل سے عزت کرو اور والدین کی خدمت کرو اور فرمودات پر عمل پیرا ہو کر، اور ایک دوسرے سے نفرتیں ختم کر کے محبت، جب محبت ہوگی، صرف محبت،
محبت اور محبت ایک دوسرے کے ساتھ بلا تفریق, یہ آئندہ بچوں کے لیے کامیابی کا راستہ ہے. نفرت جو ہے نا وہ تباہی کا راستہ ہے. السلام علیکم, نام سید جہانگیر عباس زیدی ہے. ہم ہاسپٹل میں موجود تھے تو اچانک سے جو ہے نا دھماکہ ہوا ہے. اس کا اتنا زوردار دھماکہ تھا کہ مجھے جو ہے نا اس نے بہت دور جا کے پھینکا ہے نا. تو میرا جو مائنڈ سیٹ تھا وہ بالکل جو ہے نا ختم ہو گیا تھا کہ کیا ہوا ہے, مطلب بڑا کنفیوز ہو گیا تھا ایک دم سے. یعنی کہ مجھے ایسے ہوش آیا ہے تو میں نے جو منظر دیکھا ہے تو وہ سامنے انسان عذاب بکھرے ہوئے پر تھے اور میرا دماغ کام پھر بھی نہیں کر رہا تھا کہ کیا ہو گیا ہے نا. اپنا جو ہے نا اوپر سے کھڑا ہوا, جیسے اوپر کھڑا ہوا تو جو ہے نا میری ٹانگ کی ایسے جو ہے نا ہڈی ٹوٹنے کی آواز آئی ہے. پھر میں نیچے زمین پر گرا, مطلب پھر میں نے ہمت کی دوبارہ اٹھنے کی. دوبارہ اٹھا تو اس کے بعد پھر دوسری ٹانگ نے بھی ایسے جو ہے نا فریکچر کی وہ ہوئی. میں پھر نیچے زمین کی اور ایڑیاں کے بل مطلب چلتا ہوا. میرے مائنڈ میں یہ خیال تھا کہ میرے اندر بڑا بھائی بھی تھا موجود جہاں پہ یہ دھماکہ ہوا ہے, تو میں اس کے پاس گیا تو آگے جو ہے نا سارے انسانی اعضاء بکھرے پڑے تھے. ان کے اوپر سے میں سے گزرتا ہوا, مطلب اندر جب ایمرجنسی وارڈ میں گیا تو وہاں پہ تو جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا کیجویلٹی تھے, کوئی سمجھ نہیں آتی. اندر بہت زیادہ سمیل تھی اور دھواں تھا, مطلب کوئی کسی کے جو ہے نا پہچان نہیں ہو رہی تھی. پھر اچانک سے جو ہے نا تقریباً میں پھر بے ہوش ہو گیا تھا. پھر جو ہے نا میں نے اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے نا وہاں پہ جو ہے نا ایمرجنسی بیڈ تھا وہاں پر کرالنگ کرتا ہوا, یعنی کہ گیا وہاں پر جو ہے نا لیٹ گیا ہوں. تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد جو ہے نا وہاں پہ جو ہے نا عوام آئی ہے, کچھ بندے آئے ہیں, انہوں نے رشتہ دار وغیرہ ان کو میں نے پھر پہچانا. تو انہوں نے جو ہے نا مجھے اٹھا کے ایمرجنسی مطلب لے کے گیا آپریشن تھیٹر میں. اس کے بعد یعنی کہ جب جیسے مجھے ہوش آیا بالکل باقاعدہ تو میں جو ہے نا ملتان ہاسپٹل میں موجود تھا. یہ میری ٹانگیں جو ہے نا کافی فریکچر آ چکا تھا, اس میں جو ہے نا چھرے وغیرہ اور بہت زیادہ جو ہے نا یہ ٹوٹ چکی تھی, ڈیمیج ہو چکی تھی. یہ اس میں یہ جو دائیں ٹانگ تھی اس میں سمیل بہت زیادہ آ رہی تھی, یہ بالکل خراب ہو چکی تھی نا. تو جو پروفیسر تھا ڈاکٹر, انہوں نے کہا کہ اس کو ٹانگ کو کاٹنا پڑے گا نا, یہ دونوں بھی کٹیں گی نا. اس پہ جو ہے نا انہوں نے علاج شروع کیا ہے, مطلب وہ کہا ہے کہ یہ جو ٹانگ ہے یہ بچ جائے گی لیکن یہ جو دائیں ٹانگ ہے یہ کاٹنی پڑے گی کہ اس میں جو ہے نا بہت زیادہ زہر ہو گیا نا. تو اس لمحے تھوڑا سا میں ڈس پوائنٹ ہوا تھا, لیکن اس کے بعد میں نے یعنی کہ ہمت نہیں ہاری اور وہ حوصلہ مطلب رکھا ہے. اور میں نے دل میں ایک تعین کیا ہے کہ جو ہے نا میں جو ہوں بس میں نے مقابلہ کرنا ہے, جو بھی حالات ہوں تو میں اس کا مقابلہ کروں گا. اور اس کے بعد مطلب میں نے ہمت نہیں ہاری اور میں جو نا بالکل اللہ پہ توکل کیا اور اچھا فیل کر رہا ہوں. اور اب انشاءاللہ جو ہے نا بالکل سے اسٹارٹ میں تھوڑا سا میں پریشان ہوا تھا, لیکن جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے مجھے جو ہے نا صبر عطا کیا ہے. مطلب میں نے بہت سارے ایسے دیکھے ہیں وہاں پہ جو ہے نا دوست وغیرہ, اور انہوں نے مجھے حوصلہ بھی ہے, شہید بھی ہوئے ہیں. تو اس میں میرے اندر جو ہے نا کانفیڈینس آیا اور جو ہے نا ہمت پیدا ہوئی ہے. تو میں نے کہا جو بھی ہوگا نا فیس کرے گا نا, اگر لائف جتنی بھی ہے نا تو میں اپنی جو ہے نا اس کا سامنا کروں گا. اور میں یعنی کہ اپنے کام خود ہی کرتا ہوں, کہ باہر نکلتا ہوں کسی دوست کا سہارا لینا پڑتا ہے, باقی سارے جتنے بھی کام ہیں وہ سارے میں خود ہی کرتا ہوں. تو میں سب کو یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ یہ وقت انسان پہ آتا ہے, انسان کو جو ہے نا ہمت نہیں ہارنی چاہیے, مطلب جو بھی آ جائے اس کا مقابلہ کرنا چاہیے, مشکل کا مقابلہ یعنی کہ کرنا چاہیے, ہمت صبر کے ساتھ کرنا چاہیے. یعنی کہ اس میں جو ہے نا ہمت ہارنے کی وہ نہیں ہے, خدا جو ہے نا وہ آپ کے اندر بالکل حوصلہ بھی ڈال دے گا اور وہ بھی کر دے گا نا. میں رجب شہید دی بیوہ تو تسین زخمی دے رہے ہوں دی ماں. پہلے جی میں میرے ساکو دھماکے دی آواز آئی ہے نا تو ایسا کھڑے آسے تو یہ میرے ابو نے آن کے آکھے کہ ہے سارا گھر دا وہ ٹھیک گیا نا. میں کو بھائی میں آکھے ہائے اللہ بھائی اللہ خیر کرے سی نا, کچھ نہیں بابا بھائی. ابو کو میں یہ گال کیتی ہے, انہوں نے بعد جی رہنا میرے ماموں نے آئے تو انہوں نے آکھا کہ تیرے دوے بیٹے بھی تے تیرا شوہر ہی ختم تھی گیا نا. بس میں اتنا دلی چوتھی ہے کہ میں آخیا
ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਸੀ ਨਾ ਬਸ ਮੈਂ ਕੁਝ ਰਹਿਣ ਉਸ ਟਾਈਮ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਸਾਰੇ ਇਮਾਮਾਂ ਦੀ ਇਵੇਂ ਥੀ ਆਈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਥਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭਾ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਇਹੋ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਆਂ ਅਤੇ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਕਰੇ ਸੋ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਕੇ ਨਾ ਮੈਂ ਬੁਲਾਏ ਅਤੇ ਉਹ ਸਬਰ ਦਾ ਉਹ ਕਰਵਾਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਬਰ ਕਰੋ ਖੁਦਾ ਨੇ ਜੇ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਨਾ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਉਹ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹੋ ਅਤੇ ਬਸ ਅਸਾਂ ਉਸੇ ਇਮਾਮ ਦੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁ ਇੱਕਦਮ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਤਨਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕੀਤਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਂ ਇੰਤਹਾ ਦਰਜਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਰਹਾ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦੀ ਪਰ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਸਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕੀਤਾ ਕਿ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਮਾਂ ਪਿਓ ਕੋਈ ਸਬਰ ਨਾਲ ਉਹ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਕੋਈ ਸਬਰ ਨਾਲ ਹਾਂ ਨਾ ਲਾਇਮ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਜੋ ਅਸਾਂ ਮਾਮਾ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਬਸ ਉਹ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਉਹ ਟਾਈਮ ਇਹੋ ਆਇਆ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਇਹ ਇਮਾਮਾਂ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਜਿਹਾ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਮਜਲਸੀਆਂ ਆਪਣੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਵੀ ਨਜ਼ਾਰਾ ਆਇਆ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਵਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਗਈਆਂ ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਦੇ ਮਾਵਾਂ ਗਈਆਂ ਕਿਵੇਂ ਬੀਵੀਆਂ ਦਾ ਇਹ ਹੋਏ ਸਾਰਾ ਬਸ ਸਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਇਹੋ ਹੀ ਹੋਏ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਕੋਲ ਹਸਪਤਾਲ ਮਿਲਣ ਗਈ ਹਾਂ ਨਾ ਤਾਂ ਉਸ ਵਕਤ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੱਖੀਆਂ ਬਹੁ ਇਹੋ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜੋ ਬਈ ਜੇ ਰਹਿਣਾ ਬਈ ਬੇਟੇ ਕੋਈ ਜ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਥੀ ਮੈਂ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਬਈ ਇਤਨਾ ਕੁਛ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਥੀ ਚੁੱਕਿਆ ਨਾ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਜੇ ਇਹ ਮੈਂ ਕੋ ਆਖਦਾ ਕਿ ਅੱਬੂ ਮੈਦਾ ਨਾ ਅੱਬੂ ਨਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਅੱਬੂ ਤੇਰਾ ਜੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜੇ ਰਹੇ ਨਾ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਬਾ ਘਰ ਹੀ ਚੀਨਾ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਜ਼ਖਮੀ ਇੱਥਾਂ ਆ ਗਏ ਅਤੇ ਅੱਬੂ ਹੁਣੀ ਵੀ ਜੇ ਰਹੇ ਹੋਸਨ ਮੈਂ ਬਹੁ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਇਹਦੇ ਇਹ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਨਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਇਤਨਾ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਤੇਰੀ ਵੀ ਸਭ ਕੁਝ ਹੈ ਤੈਂ ਇਹ ਸਹਾਰੇ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਸ਼ੋਹਰ ਵਾਲੇ ਬੇਟੇ ਵਾਲਾ ਸਾਰੇ ਤੈਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੂੰ ਹੀ ਇੱਕ ਮੈਦੇ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖ ਮੈਂ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਉਹ ਤੇਰੇ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸ਼ੋਹਰ ਇੱਕ ਅੱਛੇ ਮਕਾਮ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਅੱਛੇ ਹੀ 'ਤੇ ਲਗਾ ਗਿਆ ਉਹ ਖਿਦਮਤ ਅਤੇ ਖਾਲਕ ਵੀ ਕਰੇ ਹਨ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੀਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਰੀਆ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਬਹੁ ਪਿਆਰ ਰੱਖਦੇ ਹਨ ਨਮਾਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਰੋਜ਼ੇ ਦੇ ਬਹੁ ਪਾਬੰਦ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਛੋਟੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਹਿਣ ਦੀ ਤਕਲੀਫ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਥੀਤੀ ਕੋਈ ਵੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੜੀ ਤਕਲੀਫ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹ ਫੌਰਨ ਲੱਗੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕੋਈ ਗੁੱਸਾ ਥੀ ਵਿਆ ਨਾਰਾਜ਼ ਥੀ ਵਿਆ ਨਾ ਉਹ ਫੌਰਨ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੀਆਂ ਫੌਰਨ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦਾਂ ਵੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦਾਂ ਮੈਂ ਬੀਵੀ ਦੇ ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਮਤਲਬ ਤਕਲੀਫ ਹੋਵੇ ਬਿਮਾਰੀ ਹੋਵੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਮੇਰੀ ਇਤਨੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਬਾਲਾਂ ਦੀ ਵੀ ਮੈਂ ਕਦਾਂ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਵਿੱਚ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹੁੰਚਾਈ ਵੀ ਇੱਕ ਤਕਲੀਫ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਜਾਣ ਪਛਾਣਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਤਨਾ ਅੱਛਾ ਇਖਲਾਕ ਹੋਈ ਅਤੇ ਇਤਨਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਰੇ ਅਸਾਂ ਦੇ ਕਿ ਉਹ ਕੋਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹੋ ਮਿਲਿਆ ਈਂਦੀ ਹੈ ਬਸ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਡਿੱਠਾ ਮੈਂ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਜਾ ਤਾਂ ਗਿਨਵੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕੋ ਆਖਦੇ ਇਹ ਜਾ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਮੈਂ ਕੋ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਾਸਤੇ ਇਨਾਮ ਮਿਲਿਆ ਇਹ ਮੈਂ ਕੋ ਇਹਦਾ ਖਿਦਮਤ ਦਾ ਇਨਾਮ ਮਿਲਿਆ ਨਾ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਮੈਂ ਮਿਲੀ ਇਹ ਖਿਦਮਤ ਖਲ ਕੇ ਮੈਂ ਕੋ ਆਖਦਾ ਕਿ ਖੁਦ ਵੀ ਖਿਦਮਤ ਖਲ ਕੇ ਕਰ ਅਤੇ ਮੀਆਂ ਕੋ ਵੀ ਉਹ ਦੇਖ ਕੇ ਇਹਦਾ ਇਤਨਾ ਵੱਡਾ ਰੁਤਬਾ ਹੈ ਖਿਦਮਤ ਖਲਕ ਦਾ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਅਕਸਰਾ ਮਿਲਦੇ ਹਨ ਹਰ ਕੋਈ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਮੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਥੇ ਹਾਂ ਬਾਲ ਬਿਮਾਰ ਥੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬਹਿ ਮਸਾਇਲ ਵੀ ਘਰ 'ਚ ਤੈਨ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਆਣ ਕੇ ਖਾਬ ਹੀ ਦੱਸਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਕੁਝ ਕਰ ਇਹ ਸ਼ੈ ਮੈਂ ਕਰ ਰਹੀ ਮੈਂ ਥੀ ਵੈਸੀ ਉਵੇਂ ਵੀ ਥੀ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇਹ ਕਿ ਮੈਂ ਹੀ ਬੁਝਦੂ ਲੋਰਾ ਥਾਂ ਬਹੁ ਉਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਇਤਨਾ ਹੁਣ ਇਹ ਕਿ ਮੈਂ ਤਨਹਾ ਲੱਗੀ ਮੰਨਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਬਹੁ ਉਹਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਥੀ ਵਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਹੁ ਹੌਸਲਾ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਵੀ ਅਜੇ ਰਹਿਣਾ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਸ਼ੋਹਰ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਨਮਾਜ਼ ਕਾਇਮ ਕਰ ਰਵੇਂਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਵੇਂਦਾ ਜਿਵੇਂ ਬਾਲਾਂ ਦੀ ਅੱਛੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰ ਜਿਵੇਂ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਨਾ ਮੇਰਾ ਹੁਣ ਦਿਲ 'ਚ ਉਹ ਸਾਰਾ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਆਪਣੇ ਊਂ ਹੀ ਤੇ ਗਿਨ ਰਹੀ ਹਾਂ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹੀ ਭਰੋਸਾ ਹੈ ਕਿ ਇਤਨਾ ਕੁਝ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਹੀ ਨਾ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਦਿਲ 'ਚ ਉਹ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਤੈਂ ਸਾਰੇ ਸਹਾਰੇ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਸਭ ਕੁਝ ਤੂੰ ਵੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਸਹਾਰਾ ਬਸ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਭਰੋਸੇ 'ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਿਆ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਬਹੁ ਉੱਥੇ ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਬਸ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋ ਵੱਲਾ ਉਸੇ ਰੂਟੀਨ 'ਤੇ ਗਿਨਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਵੱਲਾ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਨ ਮੈਂ ਬਾਲਾਂ ਕੋ ਵੀ ਉਹ ਸੀ ਕਹਿ ਕੇ ਹਾਂ ਪਿਓ ਤੁਹਾਡਾ ਇਵੇਂ ਰੱਖਦਾ ਅੱਬੂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਅੱਬੂ ਵਾਲੇ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮ 'ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਨਾ ਅਤੇ ਉਵੇਂ ਕਰੋ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਕੋਈ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਦੇਸੋ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆਵੇ ਇਨਸਾਨ ਹਿੰਮਤ ਨਾ ਹਾਰੇ ਉਹ ਖੁਦਾ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖੇ ਇਹ ਸ਼ੋਹਰ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਇਨਾਮ ਆਈ ਬੇਟੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇਣ ਸਭ ਰਿਸਕ ਵੀ ਊਂ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦਾ ਹੈ ਊਂ ਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਬੰਦਾ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖੇ ਸਭ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਊਂਦੇ ਹੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਚੱਲ ਪੈਂਦਾ ਸਭ ਕੁਝ ਵੀ ਮਲਾ ਖੁਦਾ ਨੇ ਮੈਂ ਉਤਨਾ ਹੌਸਲਾ ਵੀ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹਰ ਕੁਝ ਦੇ ਦਿੱਤਾ
تے میں ایو پیغام لینا کہ انسان ہر مشکل وی تی اون دی ذات تے بھروسہ رکھے کڈاں وی انسان اپنے آپ کو او نہ سمجھے کہ ہے میری کوئی شے وی کونی تے میرا کیتھی سی پر او خدا ہے سب دا خدا ہے میں سید تحسین علی شاہ بم بلاس میں زخمی ہوا شہید رجب علی کا بیٹا ہوں ہمارے ساتھ پہلا واقعہ ہوا ہے ہمیں پتہ نہیں تھا کہ اس طرح بھی ہوتا ہے ہمارے ایک کزن کو زخمی کیا تو ہمیں اطلاع ملی ہے کہ وہ آپ کا کزن زخمی ہے ہم اس کے پاس گئے تو وہ شہید ہو چکا تھا اور ادھر ہم ٹھہرے تھے اس کو اٹھانے کے لیے گئے تھے تو ادھر اچانک ایک دھماکہ ہو گیا تو دھماکے کے تقریباً 2-3 منٹ بعد مجھے ہوش آیا تو میں نے دیکھا کہ سب تقریباً جو آدمی تھے ہمارے ساتھ کزن رشتہ دار جو بھی تھے وہ بکھرے تھے خون تھا اور سب زخمی ہو گئے تھے کچھ شہید ہو گئے ہیں ہمارے اور مجھے فیل ہوا کہ میں بھی نہیں بچ سکوں گا تو اللہ پاک کا شکر ہے اب میں ٹھیک ہوں اور ہمیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی ہم ٹھہرے تھے بس ادھر ایک چنگاری سے نکلی ہے ہمیں کچھ پتہ نہیں اس کے تقریباً 1-2 سیکنڈ بعد دھماکے کی آواز ہوئے اور میں نیچے گر گیا اور اس کے بعد 2-3 منٹ بعد تو دیکھا تو ادھر دھواں تھا تقریباً اندھارا ہو گیا تھا کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی صرف لبیک یا حسین کا نعرہ آ رہا تھا آواز آ رہی تھی سب کے منہ سے اور میں مجھے دوسرے دن ادھر ریفل کیا تھا بکھر میں ادھر میری آنکھ کھولی تھی اور میں نے دیکھا تو مجھے ٹریٹمنٹ میری ہو رہی تھی تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی اس ٹائم دماغ کام نہیں کر رہا تھا کیونکہ اچانک جو حادثہ ہوا ہے نا ہمارے ساتھ تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی مجھے والد کا اس ٹائم پتہ چل گیا تھا میرا چاچو آیا رو رہا تھا مجھے دیکھ کے تو میں نے اس سے کہا کہ میرا ابو کہاں ہے اس نے کہا کہ وہ زخمیوں کو اٹھا رہا ہے میں نے کہا ایسا ہو نہیں سکتا کیونکہ والد میرا پہلے مجھے اٹھانے آتا تو اس لیے مجھے اسی ٹائم پتہ چل گیا تھا بکھر سے 2 دن بعد مجھے ملتان نشتر اسپتال میں ریفر کیا تو ادھر مجھے لے گئے ایمرجنسی میں تو ڈاکٹر چیک اپ کے لیے آیا تو اس نے کہا یہ اب ختم ہو گیا ہے اس کا کوئی آپ بہت دیر سے آئے ہو تو میں ہلکی ہلکی آواز آ رہی تھی میرے کانوں پہ تو میں نے کہا ہے اپنے اللہ سے اور اللہ سے دعا مانگی ہے اگر صحیح سلامت مجھے زندگی دینا ہے تو صحیح سلامت نہ ہے جب مجھے معذور مات کرنا تو اللہ پاک نے سن لی میری دعا اور اب میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں مجھے کوئی کمزوری کا پتہ بھی نہیں چلا کیونکہ جب میں مولا عباس کو یاد کرتا تھا تو وہ ان کو کربلا والوں کو یاد کیا تو مجھ میں بہت ہمت آ گیا کیونکہ ہم ان کے ماننے والے ہیں ہمارا زخم یا شہادتیں ان سے زیادہ نہیں ہیں ہم ان پہ جان پہ آپ بھی دی ہے پہلے بھی دی ہے بعد میں دے گئے میری زندگی میں یہ تبدیل لے کے آئے کہ کیونکہ احساس اس میں زیادہ مجھے ہو گیا ہے کیونکہ زندگی ایک بار ملتی ہے تو اللہ پاک نے مجھے زندگی دی ہے اور اس کی عبادت کریں ہم اور جو بھی انسان کے دل میں ہوتا ہے کسی کے لیے چھوٹی سی بھی بات ہوتی ہے اس کو بھی ختم کر دیں بس میں سننے والوں کو اور دیکھنے والوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہو جاتے ہیں دھماکے ہو جاتے ہیں ٹارگیٹ کیلنگ ہو جاتے ہیں جو بھی حادثے ہو جاتے ہیں نا تو اللہ پہ بھروسہ رکھو انشاءاللہ آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا اگر شہید بھی ہو جائے زخمی بھی ہو جاؤ لیکن اللہ کو یاد کرو اور امام پاکوں کو یاد کرو اس کی عبادت کرو 11 بجے تک بیٹا پتہ لگ گیا 11 بجے گھروں گئے نا بس دسی تو اتنا شہید تھی گئے نا بس اندھے بعد 11:30 تھی ہونا لے تھا 12 بجے تھی تلاشا شروع تھی گیا نا ہمارا اور کوئی اتنا یا لگ گیا جی بیٹا اندھے جنازہ چاکے اتنا امام برگاہ گھن گئے نا تو بات اتنا ہی گھن گئے کھٹڑے دے اتنے بھئی ایک کمبا دلی ہی وے پاپا کا دیتا ہی کاوی پاپا نے تے کموں پیارا تھی گیا میں نے کیسے دنیا سے چھوڑی تھی بھی میں لالا میں نے تو ان کا اچھے نہیں رہ گئے بیٹا یہ کہ تو پنج تر پاک ہندہ بہو موئی بہنا وہ چاہیا داتا تھوڑا منگدا بھی ہے یا وہ دے چاہا داتا ہوئے بھی ہو بہنا بہو ہی ہو نویا بھاندہ ہے یا حسین زندہ باد حسین زندہ باد یہ موہ تے بدہ ہویا گلیاں تے بدہ ہویا گھر بدہ ہویا وہ یہ گالا تھا ہندہ ہے یا یہ چاہت یہ دے دینا جب بھائی شہید زندہ ہی نا
ہر شے انہاں کو ملدی ہے ہر شے انہاں کو کھانا ملتا ہے کپڑا ملتا ہے تو سا نہ رہو انہاں دی شہادت نہ منجاو بھائی جی گل کر کر کے تے انسان کو پوچھ تے چلو او شہید تے سفر خدا دے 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 بہو اوکھا سفر دے بیٹا یہ عید والے دن فجر کو اٹھ کے تے پہلے رونے ہے کمبر لیا تے عید دے لوگ انہوں نے چھٹیاں گن کے آدھے پھر ہر جا پاسے جو تو کو چھٹی بھی نہیں ملتی بس بیٹا یہ آپ سے جو اپنے بالا پتو سے چنگے اچھی تربیت دیو پنتر پاکان دے یہ کرو انہاں دے موہ بنا انہاں دے پیروکار بڑھاؤ انہاں دے محبت نال بڑھاؤ انہاں دے یہ دے تلے سہ تلے ہوویں اس میں پاسد بھائی کو شہید کیا گیا تھا تو اس وقت فوراً اس کے بعد بلاسٹ ہوا تھا جس میں ہمیں پتہ چلا تھا کہ کافی شہید ہوئے ہیں اور اس کے بعد جیسے جنازے آتے گئے تو ہمیں بھی ممبرگاہ میں ہی خبر ملی کہ ہمارا بھائی ساتھ تھا تو ہمیں اس وقت کسی چیز کا ہوش نہیں تھا اور ایسے ہی ہمیں ان کا پتہ چلا ویسے تو ان کا ماشاء اللہ سے پورا فیس صحیح نارمل پڑا ہوا تھا جیسے ہم لوگ گئے تو ہم نے ویسے پہچان لیا تھا کہ ہمارے بھائی ہی ہیں کیونکہ ان کو اتنا زیادہ کچھ لگا نہیں تھا بس اٹیک کی وجہ سے جو ہے نا ان کا دل وہ ہو گیا تھا تو ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ یہ ہمارے بھائی بس ہوش تو ہمیں بالکل نہیں تھا اور ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہے تھے کہ ہم کیا کریں گے آگے کیونکہ صدمہ ایسا تھا لیکن پھر فیملی کو دیکھا اور اپنے بھائیوں کو دیکھا تو ایک حوصلہ مل گیا کہ بس جو ہے نا اب ان کے ساتھ ہی رہنا ہے زندگی گزارنی ہے تو اللہ پاک کو جو منظور تھا ماشاء اللہ وہ بہت ذمہ دار تھے بہت زیادہ اور بہت لائق تھا میرا بھائی اور شاید وہ شہادت کے لائق ہی تھا کیونکہ جو ان کی عادتیں تھیں وہ بالکل ہم سب سے مختلف تھی ہمیں تو بس یہ ہے کہ اپنے وہ ہیں اللہ کے راستے پہ وہ کرنا چاہیے چلنا چاہیے بالکل اور جو آج کل کے حالات ہیں تو بس انسان کچھ بھی نہیں کہہ سکتا اس پہ بس یہ ہے کہ اللہ پاک سب کو جو ہے نا توفیق دے اور سب کو اچھے راستے پہ چلنے کی توفیق دے بالکل. میرا نام سید عظمہ بطولزیدی ہے اور میں میرے ہسبینڈ کا نام سے ساغر حسین شہید ہیں. مجھے اسی ٹائم جب باسط شہید ہوئے تھے تو میں ان کے گھر میں ٹھہری تھی. میں نے انہیں کال کیے کہ ساغر اس طرح کے باسط کو شہید کر دیا ہے نا, تو انہوں نے کہا میں ہاسپٹل آیا ہوا ہوں نا, تو میں نے فون بند کر دی. فوراً عورتیں بھاگتی ہوئی ان کے گھر آئیں, انہوں نے کہا کہ ہاسپٹل میں دھماکہ ہو گیا ہے, اور میں بار بار کال کرتی رہی لیکن انہوں نے پھر کال نہیں اٹھائی. کافی ٹائم کے بعد ہم لوگ ڈھونڈ رہے تھے نا ان کے, ایک ڈیڈ باڈی پڑی تھی بار بار نا, ہم سب لوگ ان کے پاس جاتے تھے لیکن ہمیں پہچان نہیں ہو رہی تھی. اور ان کے پاؤں سے میں نے پہچانا تھا میری بہن میرے ابو نے, کیونکہ ان کے پاؤں بہت نفیس جیسے عورتوں کے نہیں ہوتے, بہت چھوٹے چھوٹے پاؤں تھے, اس سے میری بہن نے پہچانا کہ یہ ساغر ہیں, لیکن ان کی شکل سے ان کی ڈیڈ ان باڈی سے پتہ نہیں چل رہا تھا کہ یہ ساغر ہیں نا. تو کافی ٹائم سے ہم ان کے پاس آ جا رہے تھے, بہت لیٹ ہمیں پتہ چلا تھا نا, کہ میں ہر ایک باڈی کے پاس جاتی تھی کہ آیا یہ ہیں, لیکن مجھے ہمیں پتہ نہیں چل رہا تھا بعد میں کافی ٹائم کے بعد, کیونکہ اس باڈی پہ کوئی بھی نہیں تھا نا, کہ سب کہتے تھے کہ یہ کس باہر کی ہے نا, یہ یہاں ڈی جاسید منور شاہ کے نہیں ہے نا. سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا ہوا ہے میرے ساتھ, اور بڑی عجیب قسم کے وہ ٹائم تھا نا, کہ میری سوچ بھی نہیں جا رہی تھی کہ آیا اس طرح میرے ساتھ ہو سکتا ہے کہ نہیں. سب سے پیار اور محبت سے پیش آنے والے انسان تھے, کسی کو تکلیف نہیں دیتے تھے, ہر ایک کے بارے میں سوچتے تھے, اور ہر جتنے بھی بھائی تھے نا ان میں سب سے یہ مختلف تھے, الگ تھے. ان کے انداز, ان کی ایک مسکراہٹ بھی اس قسم کی تھی نا کہ بس بندہ وہ دیوانہ ہوا. جبکہ میں اس آفس میں کام کرتی ہوں جہاں میرے ہسبینڈ پہلے کام کرتے تھے, تو ہر بندہ یہی کہتا ہے کہ بس شاہ صاحب بندہ تھا, اس جیسا کوئی بندہ بھی نہیں ہے. میں وہ بندی تھی جو کبھی بازار بھی نہیں گئی, میں نے کبھی اپنی چیزیں نہیں خریدی تھی, حالانکہ میں جاب کرتی تھی پہلے بھی, لیکن میں اب مردوں کی طرح, میں نے وقت حالات سب چیزوں مجھے اس طرح مردانہ وار عورت بنا دی ہے. میں نے یعنی وقت بہت کچھ سکھا دیتا ہے, لوگوں کی باتیں, حالات. اب میں مجھ میں وہ خوف, وہ ڈر, وہ عورتوں والا ڈر میرے لیے تو فخر کی بات ہے. وہ میری ایک طاقت تھی. اکثر اس طرح تھا کہ جب میں بہت زیادہ گھبرا جاتی تھی, مجھے خواب میں ایک دو دفعہ ملے تھے کہ میں جو تمہیں کہتا تھا کہ اس طرح نہ کرو,
پھر میں لڑ جاتی تھی, میں نے کہا نہیں بس یہ میرے ساتھ ہے نا, اور اکثر میرے ساتھ میری مدد کرتے ہیں بہت, چاہے میرے بھائی ہیں چاہے میرے ہسبینڈ. یہ میں نے جب بہت زیادہ مشکل حالات میرے تھے, یا ابھی بھی میرے ٹائم کبھی کبھی اس طرح مجھے فیل ہوتا ہے کہ میں بس گھبرا گئی ہوں, میں یہ کام نہیں کرتی, لیکن ان کی ایک طاقت, ان کا ایک ساتھ پتہ, اس طرح مجھے محسوس ہوتا ہے کہ ابھی بھی وہ میرے ساتھ ہیں, میری مدد کر رہے ہیں یا بس میرے ساتھ ٹھہرے ہیں. بہت جو کوئی فیصلہ میں نہیں کر سکتی تو اس فیصلے کو کرنے میں بھی میرا ساتھ میرے ہسبینڈ مجھے دیتے ہیں, واقعی وہ زندہ ہیں. آج کل کا دور بہت عجیب ہو گیا ہے, اگر عورت مضبوط ہونا تو یقین مانیں کہ ہر پوری دنیا سے لڑ سکتی ہے, اور ماں اگر طاقتور ہونا تو کسی کی ضرورت بھی نہیں ہوتی, کہ ان کے نہ ان کے بچوں کو کچھ کہہ سکتے ہیں, کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا ان کے لیے. کہنے کو 13 سال گزر گئے ہیں, لیکن ان 13 سالوں میں ان خاندانوں کے زخم نہیں بھرے. کہنے کو حالات بدل گئے ہیں, لیکن یہ آنسو خشک نہیں ہوئے. خون کی خوشبو اب بھی آتی ہے, ڈر اب بھی لگتا ہے, گھروں میں اب بھی خاموشی ہے, لیکن امید زندہ ہے, امید باقی ہے. ایک روشن پاکستان کی امید, ایک روشن مستقبل کی امید, ایک پرامن پاکستان کی امید, ایک بارونق ڈیرہ اسماعیل خان کی امید.